مگر مجھے پتا ہے کہ فوجیوں کی ساتھ یہ جو پالیسی ہے, فوجیز ڈفرز ہیں, ڈفرز, یہ آپ سمجھ لیجئے گا. مجھے یہ پرواہ ہے کہ ہمارے ملک کے لوگ اس فوج سے بچیں. آج اس فوج نے ہمیں اس جگہ پہ کھڑا کر دیا ہے جہاں پہ انہوں نے ٹیررزم ہر گلی اور محلے میں پھیلا دیا ہے. اگر آپ کو بہت چاہیے سر پہ کوئی تاج, تو جائیں جا کے لڑکے کوئی جنگ جیت کے دکھائیں. نہ آپ لڑنے جوگے ہیں, نہ آپ ملک چلانے جوگے ہیں, نہ آپ کوئی پالیسی صحیح بنانے جوگے ہیں. آپ نے آپ قبضہ گروپ ہیں, کھاؤ کیوں پارٹی, ہماری جان چھوڑو. جی آسما, آپ مذہب کو استعمال کر رہے ہیں سیاست میں اور سیاسی بھی چھنٹے میں, اور میں معذرت کے ساتھ کہنا چاہتی, میں نے بھی آئین پڑھا ہے اور ایک دفعہ نہیں کئی بار پڑھا ہے. وہاں پہ کہیں نہیں لکھا کہ اپنے بچوں کو آپ کچھ پرانے پاک پڑھا.